नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। हमारे ब्यूरो चीफ है वहाँ पे। सर, क्या हालात है? सुना है कि अमेरिकन कॉन्सुलेट को आग लगा दी गई। जी बिल्कुल, जैसे ही ये इत्तला मिली है कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर है अली खामेनेई, उनको अमेरिका के हमले के अंदर जो है वो शहीद कर दिया गया है, तो उसके बाद जो शिया कम्युनिटी है उन्होंने फौरी तौर के ऊपर एहतजाज शुरू कर दिया है, जो कि लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के शहरों में किया गया है। और इस्लामाबाद में भी मुजाहिरीन जो है उन्होंने कोशिश की है कि हम किसी न किसी तरीके से रेड जोन में पहुंच जाए, लेकिन वहां पर उनको रोक दिया गया है। और कराची के अंदर जो मुजाहिदीन थे वो जंगले क्रॉस करके तो अमेरिकन कौंसल खाने के अंदर चले गए और वहां पर जाकर एहतजाज शुरू कर दिया। तो जो अमेरिकन कौंसल खाने के अंदर जो सिक्योरिटी पर मामूर मैरीन कार थे उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी, तो जिसके नतीजे में 9 अफराद जो है वो हलाक हो गए और तकरीबन 40 के करीब जो है वो जख्मी है। तो अभी तक की इतलात के मुताबिक 6 से 7 अफराद की लाशें अभी भी अमेरिकन कौंसल खाने के अंदर पड़ी हुई है, जो कि अमरीकियों के कब्जे में है। और बाकी जो 14 अफराद है वो और जो 39 जख्मी है उनको जिला अस्पताल, करीब के जो सिविल अस्पताल है वहाँ पर उनको दाखिल करा दिया गया है और उनकी हालत नाजुक है। और वहाँ पर ये है जो लोग हैं शिया कम्युनिटी के, वो वहाँ पर खड़े हैं और खून देने के लिए इस्तदा कर रहे हैं और अमेरिकन कौंसल खाने के खिलाफ शदीद नारेबाजी जारी है। सर, ये बताइए कि पुलिस मौजूद थी वहां पे, उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में लोग जिन्होंने जो पाकिस्तानी अमेरिकन कॉन्सुलेट के अंदर दाखिल हो गए। जी बिल्कुल, पुलिस जो है वो भी, पुलिस की जो तादाद थी उन्होंने उनको रोकने की कोशिश की है, लेकिन जो है मुजाहिरीन के सामने वो बेबस हो गए और वहाँ पर वो भी, पुलिस के जो लोग थे वो भी इसके अंदर शामिल थे और नारेबाजी कर रहे थे। लेकिन मुजाहिरीन जैसे ही पथराव करना शुरू किया तो जो पुलिस थी वो बिल्कुल पीछे हट गई थी और वो वहां से दूर चले गए थे। तो उसके बाद जो मुजाहिरीन है उन्होंने वो बैरियर्स को क्रॉस करके अंदर चले गए, वहां जाकर उन्होंने जो है उनकी जो पहले रिसेप्शन का दरवाजा है उसको तोड़ा, वहां पे उसको आग लगाई। उसके बाद फिर ऊपर से जो रात से उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद ये सारा वाक्य पेश आया। लाहौर की क्या सूरत हाल? जी, लाहौर में भी तकरीबन को 1:30 बजे के करीब जो है वो वहां पर जो है वो अमेरिकन कौंसल खाने के बाद मुजाहरा किया गया, तो पुलिस की बड़ी नफरी वहां पर मौजूद थी और कोशिश ये की जा रही थी मुजाहिरीन की तरफ से कि गेट को तोड़ दिया जाए, दरवाजे को तोड़ दिया जाए। लेकिन बहरहाल जो है वो पुलिस ने उनको वहां से दरवाजे की तरफ नहीं जाने दिया, तो वहां पर रोक दिया। लेकिन वहां पर भी शदीद जो है एहतजाज जारी है और लोग जो है कौंसल खाने के बाहर खड़े और अमरीका मुर्दाबाद का जो है वो नारे लगा रहे हैं और इसी बात का इजहार कर रहे हैं कि हम अपनी रहबर की मौत का बदला जरूर देंगे। सर, ये बताइए कि वहाँ जो आम पब्लिक है उसका क्या कहना है, पाकिस्तानी अवाम के क्या क्या अवाम का क्या रद्द-ए-अमल है? जी, अवाम में इसके ऊपर बहुत ज्यादा गम गुस्सा जो है वो अदालत तफ्तीश कर रही है कि बहुत ज्यादा दुख की बात है कि जिस तरह जो है अमेरिका ने हमला किया और ईरान के ऊपर जो मुसलसल जो है वो रात स्ट्राइक करते रहे हैं 200 के करीब जहाजों ने, तो उसके अंदर यही कहा जा रहा है कि ईरान को जो मुसलमान मुल्क है तो उसके साथ ये ज्यादती नहीं होनी चाहिए थी। पाकिस्तान की तमाम तर जो लोग हैं वो यही कहते हैं कि अमेरिका ने बुरा किया है, हम ईरान के साथ है, हम हमारी जो मोहब्बत है वो ईरान के साथ है क्योंकि वो एक मुसलमान मुल्क है और अमेरिका जो है वो यहूदी है। तो उनकी नजर में, ज्यादातर लोगों की नजर में, ये यहूद व नसारा की जंग है और ये आलमी जंग की तरफ लेके जा रही है। लोगों के दिल में यही बात है कि ये अब जंग लगेगी तो इसमें कुफर जो है वो हारेगा और जो इस्लाम है उसका वो बोलबाला होगा। तो लोग इसलिए कह रहे हैं कि ईरान के साथ बहुत ज्यादती हुई है, हम अपनी शिया कम्युनिटी के साथ खड़े हैं और हम उनके साथ मिलकर अमेरिका के खिलाफ जो है वो एहतजाज करें। सर, और भी जगह से हमारे पास इतला है, स्कर्दू वगैरह से क्या हालात है वहाँ में? जी, वहां पर भी एक बहुत बड़ा जुलूस निकाला गया जिसमें लाखों और सैकड़ों की तादाद में जो है वो लोग मौजूद थे और वहां पर उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में जो है वो नारेबाजी की है। और इसके बाद वहां पर जो यूएनओ की जो बिल्डिंग है, यूएनओ का दफ्तर है, उसको भी आग लगा दी गई है और वहां पर भी यही नारेबाजी की गई कि हम अपने रहबर अली खामेनेई जो है उनकी मौत का बदला लेंगे। और पूरे जो पाकिस्तान है जहाँ पर अभी भी रिपोर्टर की इतलात चल रही है कि तमाम जगह के ऊपर शिया कम्युनिटी जो है और जो दूसरे मुख्तलिफ हल्कों के लोग हैं वो बाहर निकल रहे हैं और जो ईरान के सुप्रीम लीडर है उनकी जो साजिश के ऊपर वो नोहा तना है और ये इसलिए एहतजाज कर रहे हैं कि हम अमेरिका के खिलाफ है। इन लोगों ने मुसलमान मुल्क के ऊपर हमला करके तो उनके साथ एक शब्द मारा है, तो इसलिए तमाम शबों के ऊपर से एहतजाज की और अमेरिका मुर्दाबाद के नारों की जो है रिपोर्ट मसूल हो रही है। सर, ये बताइए, कोई गवर्नमेंट की तरफ से बयान जारी किया गया? अभी
تک تو گورنمنٹ کی طرف سے ایسا کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا، لیکن صرف اتنی بات ضرور جو ہے وہ ذرائع نے بتائی ہے کہ پولیس نے یہ بات ضرور میگا فون پہ کہی ہے کہ آپ کا حق ہے آپ احتجاج کریں، لیکن کسی کے املاک کو نقصان پہنچانا یا کسی کو مارنا بچاؤ کرنا آگ لگانا اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اگر کوئی شخص یہ کام کرتا ہوا پایا گیا، جس کام میں ملوث ہوا تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ باقی پولیس جو ہے وہ اس طرح کوشش کر رہی ہے کہ امیرکن کونسل خانہ یا امیرکن جہاں پر جو سٹیزن لوگ رہتے ہیں وہاں پر اس کے قریب کسی کو نہ جانے دیا جائے، کیونکہ لوگوں میں اس وقت بہت زیادہ غم و غصہ پایا جا رہا ہے اور امریکہ کے خلاف شدید نفرت کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور ہر جگہ پہ پلے کارڈ رکھے ہوئے ہیں جس میں امریکہ مرد آباد اور مختلف ریلیاں جو ہے جس میں فقہ جعفریہ اور اس کے علاوہ جو ساتھ اہل سنت کی جماعت کے جو لوگ ہیں وہ بھی ساتھ مل کے تو امریکہ کے خلاف جو ریلیز نکالی جا رہی ہے، تو یہی ایک نعرے بازی کی جا رہی ہے کہ امریکہ کا جو یہ معیار ہے وہ سب دیدار ہے، اور نعرے بازی کی جا رہی ہے، کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ امیرکن کونسل خانہ یا امیرکن جہاں پہ رہائشی لوگ رہتے ہیں ان کے سامنے جا کے احتجاج کیا جائے۔ سر آخر میں یہ بتائیے کہ یہ جو 8-9 بندے وہاں پہ قتل کر دیے گئے گولی چلا کے، آپ دیکھتے ہیں اس سے مزید حالات بگڑ جائیں گے؟ جی بالکل، اسی طرح جہاں پہ یہ اب جو چھ افراد کی جو لاشیں ہیں جو اندر پڑی ہوئی ہیں اور باقی جو 40 کے قریب زخمی ہیں، تو یہ جو اہل تشریف جو فرقہ ہے ان کے لوگ ہیں تو یہ تو فوری طور پہ کال پہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، بلکہ پورے ملک میں بھی اکٹھے ہو چکے ہیں۔ تو انہوں نے اب ایک ہی بات کی ہے کہ ہم امریکہ سے اس اپنے رہبر کا اور یہ جن افراد کے اوپر سنائپر نے فائرنگ کی ہے ان سب کا بدلہ لیں گے، اور تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کوئی بھی امریکی جو ہمارے ملک میں موجود ہے ان کا فون یہی مطالبہ ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی امریکی شہری ہیں ان کو فوری طور کے اوپر ہمارے حوالے کر دیا جائے، ہم اس سے خود بدلہ لیں گے یا ان کو یہاں سے باہر نکال دیا جائے۔ تو حالات جو ہے وہ ابھی مزید کشیدہ ہے اور اہل تشیع جو ہے ان کے اندر ایک بہت زیادہ غم و غصہ پایا جا رہا ہے کہ انہوں نے، کیونکہ ایران نے جس طرح 40 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے تو پاکستان میں بھی اس طرح کا سوگ منایا جا رہا ہے، تو کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ ریلیاں اور بڑے بڑے پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر کیے جائیں گے، تاکہ جب تک یہ احتجاج ختم نہیں ہوگا، جب تک اس سوگ ختم نہیں ہوگا، تب تک ان کی طرف سے بھی احتجاج جاری رہے گا۔ بڑی تعداد میں وہاں پہ امریکن اسلام آباد، کراچی، لاہور جو عام شہری وہ موجود ہے، ان کو بھی خطرہ ہے اس وقت آپ کے خیال میں؟ جی بالکل، جہاں پر یہ لاہور میں بھی اسی طرح کراچی اور باقی جگہوں پہ جتنے بھی امریکہ کے جو شہری ہیں جو سٹیزن ہیں ان کو گراؤنڈ کر دیا گیا ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ آپ ایک سیف مقام کی طرف چلے جائیں، باہر پبلک پہ نکلنے کی بجائے اور علیحدہ نکلنے کی بجائے ان کی سیکورٹی کو سخت کر دیا گیا ہے اور ان کو باہر نقل و حرکت کو بالکل جو ہے وہ محدود کر دیا گیا ہے کہ آپ بالکل باہر نہ نکلے، کیونکہ اس طرح عوام کے اندر اشتعال پایا جا رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ اگر باہر نکلے کسی ضروری کام کے لیے تو اس پر حملہ کر دیا جائے، اس کو مار دیا جائے یا اس کو جلا دیا جائے۔ تو جس طرح کا پاکستانی عوام کا رد عمل ہے تو اس لیے ان کے لیے آنے والے وقت میں بہت زیادہ مشکلات ہیں، ان کو ایک ہی جگہ پہ محصور کر دیا گیا اور ان کی سیکورٹی سخت کر دی گئی ہے تاکہ کوئی بھی بندہ ان تک نہ پہنچ سکے۔ تو جب تک یہ حالات جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتے اسی دیر تک جو ہے جتنے بھی امریکی شہری ہیں جو لاہور میں ہے، اسلام آباد میں ہے یا ریڈ زون میں یا کراچی کونسل خانے میں، ان کو سب کو جو ہے ایک مخصوص علاقے میں کارڈن آف کیا گیا کہ وہاں سے وہ باہر نہ نکل سکے تاکہ کوئی بندہ ان کی جا کے تو ان کو مار کے جو ہے وہ احتجاج کو ریکارڈ کرنے کے لیے یا ان کو مار نہ سکے اور حملہ نہ کر سکے۔ سر ایئرپورٹ پہ کیا صورتحال ہے؟ پلین بند کر دیے گئے دبئی وغیرہ اور دوسرے ممالک میں، لوگ اس سے کافی پریشان ہیں، وہاں پتہ چلا لاکھوں کی تعداد میں لوگ پھنس گئے ہیں۔ جی جی بالکل، جو ہے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں۔ کل جس طرح ایران کی طرف سے جو عرب کنٹریز ہیں، سعودی عربیہ ہے، قطر ہے، بحرین ہے، UAE، دبئی، ابوظہبی، ان کے اوپر حملے کیے گئے تو PIA اور جتنی بھی دوسری پروازیں جو غلط جو اسلامی جو کنٹریز ہیں اس سے جاتی تھی ان کو بالکل بند کر دیا گیا، فلائٹ آپریشن کو محدود کر دیا گیا، پاکستان کی ایئر اسپیس کو لاک کر دیا گیا تاکہ کوئی بھی سسٹم یہاں سے جو ہے وہ سسٹم کو ریڈی کرنے کے لیے تاکہ یہاں پر کوئی آتے جاتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ فلائٹس کے لیے بہت زیادہ پرابلم تھی، اس کو بھی روک دیا گیا، ایئرپورٹس کو بند بھی کر دیا گیا۔ تو یہ اس سے لوگوں کو بہت زیادہ پریشانی تھی، جس کی ٹکٹس تھی جنہوں نے جانا تھا، کسی نے نہیں پہنچنا تھا، تو سب کے لیے بہت زیادہ پریشانی کا سامنا ہے کہ جب تک حالات جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتے تب تک حکومت کی طرف سے یہی اعلان کیا گیا ہے کہ جو PIA کی اور دوسری پروازیں ہیں جو ایک اسلام آباد سے یا لاہور سے یا کراچی سے جاتی ہے ان کو روک دیا گیا ہے۔ صرف ایک بات صرف بتائی گئی ہے کہ سعودی عربیہ کے لیے جو پروازیں عمرہ کے لیے زائرین کے لیے جو پروازیں ہیں وہ دوسرے روٹ سے جایا کرے گی، وہ صرف اس چیز کی اجازت ہے۔ باقی تمام جتنے ممالک ہیں، قطر ہے، بحرین ہے، ابوظہبی، دبئی، عمان، مسقط،
ان ساروں جارڈن ان ساروں کی جو فلائٹیں ہیں اس کو کینسل کر دیا گیا ہے غیر معینہ مدت کے لیے، اور ایئر اسپیس کو بھی لاک کر دیا گیا۔ بہت شکریہ سر۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے بیورو چیف، تازہ صورت حال سے آگاہ کر رہے تھے۔ 9 بندے مارے گئے، ابھی اور کتنے مریں گے یہ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جو بھی اپڈیٹ ہوئی آپ 9 بجے سے دیکھ سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔